سهرنا من المشهد الأمير الدين. نہیں پتہ وجہ کیا ہے؟ حقیقت حمزہ ہے فاطمہ، اور جو حقیقت بی بی کی ہے وہی حقیقت تیرے بارویں کی ہے، وہ بھی قرآن کریم، یہ بھی قرآن کریم، وہ بھی چھپی ہوئی کتاب میں، یہ بھی چھپی ہوئی کتاب میں، اسے بھی سوائے متحرین کے کوئی نہیں چھو سکتا، اسے بھی سوائے متحرین کے کوئی نہیں چھو سکتا. رسول علی حسنین کی زندگی میں بطول کیسے آئے دنیا کے سامنے؟ جب بطول جیسا ظہور کرے گا پتا چلے گا حمد کہتے کس کو ہے. درود پڑھ لو مل کر بابا دے بلند. کچھ لطف آئے یا وقت ضائع ہوا؟ خوش رہو، آباد رہو، مالا تمہاری عبادت قبول فرمائے. بطول حقیقت حمد ہیں بلکہ حقیقت الحمد ہیں. اس کا احترام الحمد کا احترام، اس کی توہین الحمد کی توہین. نہیں اتنا وقت میں لمبا چوڑا ہوا تھا پڑھ سکوں، بس میں دو کے دو فکر کہہ کر جانے لگا ہوں. سمجھ میں آ گیا تو قبر میں بھی عبادت کے لیے کافی ہے، چونکہ حقیقت الحمد ہے، اور الحمد وہ ہے جس میں سارا قرآن ہے. اگر بطول زخمی ہو جائے تو پھر رسول کی بیٹی زخمی نہیں ہوئی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. جی پھر قرآن زخمی ہوا ہے، پھر حقیقت الحمد زخمی ہوئی ہے. ہاں بس بتانا یہی ہے تمہیں، میں نے بطول کے بارے میں جملہ بولا تمہاری چیخیں نکل گئیں. اللہ جانے روزانہ کتنے ہزاروں میلوں کا سفر کر کے اپنے حسین کے پرسے کے لیے آتی ہے. ذات واجب کی قسم، میں تمہارے تصور سے پہلے سمیٹ لوں گا، زندگی میں کیونکہ نہیں غلط لفظ نکل گیا میرے منہ سے، بی بی معاف کر دینا، یعنی بطول کی زندگی سے لے کر آج تک سنتے رہتے ہو نا، ہاتھ بلاتے پی یہاں تھا، دل تو دکھے گا رونے والوں کا، لیکن یہ حقیقت ہے. جس دن سے دربار سے لوٹی تھی نا، پھر دائیں ہاتھ سے تسبیح نہیں پڑھ سکی بی بی، بائیں ہاتھ سے پڑھا کرتی تھی، دایاں ہاتھ پہلو سے اٹھانے کی سکت ہی نہیں تھی بطول میں. لیکن رونے والوں، دو دفعہ پہلو سے بطول کو ہاتھ اٹھانا پڑا، اور دونوں دفعہ سبب حسین تھا. العظمت للہ، العظمت للہ. پہلو پہ رہا، چلی گئی دنیا سے. ہاں جو تم جانتے ہو اسے دہرانا نہیں چاہتا، میں تمہارے تصور قدے میں یاد دہانی کی تصویر نکالنا ہے تاکہ آنسو آ جائیں، اور میں دعا مانگوں سارے بطول کے میت پہ پہنچ کے ماتم کر رہے ہیں، رو رہے ہیں، سہن میں خیبر شکن امامہ دستار اتار کے. علی جو موت کو زندگی بھر رلاتا رہا، بطول نے علی کو بھی رلا دیا.
سہن میں خیبر شکن رو رہا ہے رونے والوں جنازہ تیار ہو چکا ہے علی نے کہا حسین بیٹے دور کھڑے رو رہے ہو ماں کو آخری ملاقات ہے ماں سے ودا کر لو بابا میں نے نانا سے سنا تھا جب مریم دنیا سے گئی تھی تو مریم نے میت مریم کے جنازے نے ہاتھ پھیلا کے عیسیٰ کو بلایا تھا نہ میں عیسیٰ سے کم ہوں نہ میری ماں مریم سے کم ہے جب تک مجھے اماں ہاتھ پھیلا کے نہیں بلاتی اس وقت تک میں اماں کے میت پہ نہیں جاؤں گا میں کتاب والے جملے پڑھ ہی نہیں سکوں گا سید و غیر سید ہو ایک ہاتھ تو بتول نے جلدی اٹھا لیا بتول کے میت نے دوسرا ہاتھ بڑی مشکل سے دونوں باہیں پھیلا کے میت سے آواز آئی الیہ الیہ یا بنی الحسین آ میرے کربلا کا غریب بلا دشمی جب زہرا کی میت نے حسین کو گلے لگایا سرگوشی میں بتول نے کہا حسین آج تو نے ماں کے زخمی پہلو سے ہاتھ اٹھوایا گلے میں باہیں ڈالنے کے لیے میرا یہ ادھار ہے اسے بھول نہ جانا اب میں نے تو کہہ دیا اللہ جانے تم نے کیا سمجھا سنتے نہیں ہو جہاں حسین گھوڑے سے اترا ہے وہاں شہید نہیں ہوا جہاں شہید ہوا ہے وہاں دفن نہیں ہوا گرا اور جگہ ہے مارا اور جگہ گیا ہے مقتل اور ہے میرے سامنے ظاہر بیٹھے ہیں مقتل سے چند قدم مدفن دور ہے یہ دور کیوں ہے یہ گیارہویں رات کا واقعہ ہے رونے والوں رسول بھی حسین کے لاشے پہ آ گیا علی بھی پہنچ گئے حسن بھی پہنچ گئے ایک کالے برکے والی دور کھڑی ہے رسول رو کے کہتے ہیں زہرا آگے کیوں نہیں آ رہی ہو کہا بابا تیرے حسین نے میرا ادھار دینا ہے جب تک باہیں کھول کے مجھے نہیں بلاتا میں بھی حسین کی میت پہ نہیں آؤں گی حسین کا بے سر لاشا اٹھا انگوٹھی کے لیے جو ہاتھ کٹا ہوا تھا کٹے ہوئے ہاتھ کی سلامی دے کے حسین چلے چند قدم چلے تھے کہ خیمے کے دروازے سے زینب کی آواز آئی اماں مطالبہ واپس لے لے اماں میرا زخمی بھائی کسی نے ہاتھ کاٹا کسی نے انگلی شہید کی شرکت ہماری لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا ہے ہمارے وارث کے جلد و جلد فرما اللہ مکل ولی ایک الحجت والحسن صلوات علیہ وعلا علیہ فی حضر الساعت فی کل ساعت من ساعت اللہ والنہار مریم محافظ مقاعد مناصر مدرین معاینا حتی تسکنہ وارلکتا ونتمتہ وفیہ طویلا یا رب محمد وعال محمد عجل فرج آل محمد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجاه محمد واهل بيته الطيبين.